دیکھو بھائی جان، ماشاء اللہ سلام ہے یا حسین، بہت ہی پیاری گاڑی کی لوکیشن ہے اور اس گاڑی کا نمبر ہے جناب اے بی جے 164 اور بہت اچھی پیاری گاڑی ہے اور اسلام آباد کا نمبر ہے اور ماشاء اللہ بہت مارکیٹ ہے اس گاڑی کی، دیکھو چاروں طرف جناب فٹ ہے، دیاری ہے کار میں۔